السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ تمام اہل مسلمان کو تمام دنیا میں بسنے والے مسلمانوں کو ماؤں بہنوں بیٹیوں کو عید الاضحیٰ مبارک حج مبارک اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی یہ قربانی اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے اور تمام مسلمانوں کو یونائٹ کر دے متحد کر دے اور ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار بنا دے اللہ تعالیٰ اس عید کی خوشی میں یا اللہ مسلمانوں کی تمام جائز دعا قبول و منظور فرماؤ اور ہر ایک کو یا اللہ پاک اپنے بارگاہ الہی میں حج کرنے کی توفیق عطا فرماؤ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے پہ حاضری کی توفیق عطا فرماؤ ون ڈریم ٹی وی میاں زاہد نوید تذکرہ سیاست السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ